شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، شاہ ابرار صاحب دامن برکاتہم، ان بزرگوں کی غلامی کا صدقہ ہے کہ میرے ساتھ سفر کرو. جہاں بھی سفر کرتا ہوں لوگ کہتے ہیں ملاؤں کی بات میں مزہ نہیں، کون سے مولویوں کی بات. میں نے کہا ذرا اختر کے ساتھ چلو، جن مولویوں نے مولوی ہو گئے مولا والے اور اللہ والوں کی جوتیاں اٹھائیں، ذرا ان درد بھرے دل والوں کے بیان بھی سنو، پھر تمہیں پتا چلے گا کیا مزہ آتا ہے. اس لیے میرا شعر ہے کہ بہت زمانہ بڑے غور سے سن رہا تھا، ہم ہی تھک گئے داستان کہتے کہتے، بتاؤ مزہ آ رہا ہے کہ نہیں؟ سچ بتاؤ. یہی کہتا ہوں، زمانہ بڑے غور سے سن رہا تھا، ہم ہی تھک گئے داستان کہتے. میں کہتا ہوں کہ بھائی اب میں تھک گیا. دوست لوگ یہی کہتے ہیں بھائی ذرا تھوڑا سا اور بیان دو. اللہ سے بڑھ کر کوئی نعمت ہے کائنات میں؟ معرومی کی خبر کو اللہ نور سے بھر دے. فرماتے ہیں اے دنیا والو احمقو، سارے عالم کو جو شکر دیتا ہے، سارے عالم کے گنے میں رس کون پیدا کرتا ہے؟ اللہ. تو جو سارے عالم کو اور رس سے شکر، سارے عالم کو جو شکر دیتا ہے وہ کیا بے شکر بے میٹھا نہیں ہوگا؟ سارے عالم کو تو میٹھا کر دے اور خود میٹھا نہیں ہے. سارے عالم کے حسینوں کو جو نمک دے دے اور خود بے نمک ہے. ارے مولا جس دن ملے گا تو پتا چلے گا کہ تم کہاں گم ہو پر مر رہے ہو، اپنی حماقت کا اندازہ نہیں. اس لیے کسی اللہ والے کے پاس ذرا بستر لگاؤ اور اخلاص کے ساتھ خدا کو چاہو. خالی دن گزارنے کے لیے خانقاہوں میں مت رہو کہ یہاں ذرا سکون رہتا، سکون کی بھی عاشق مت بنو. غم خریدنے کے لیے آؤ کہ اللہ کے نافرمانیوں کو چھوڑ دوں گا، چاہے غم سے دل کی حرکت بھی بند ہو جائے تو ہم جان دے دیں گے مگر اپنے اللہ کو ناراض نہیں کریں گے. جس دن یہ ارادہ کر لو دیکھو کیسے نہیں خدا ملتا. اللہ تعالیٰ یہی تو چاہتے ہیں. بلغت القلوب الحناجر، کہ ہمارے عاشقوں کے دل اکھڑ کر منہ میں آ جائیں. وزلزل زلزال شدید، زلزلہ شدید کا جھٹکا لگ جائے لیکن ہم کو ناراض نہ کریں، جان دے دیں اور ہمیں ناراض نہ کریں.